याद रखो दिखावे का अमल शिरक में शामिल है, दिखावे का अमल शिरक है, शिरक। फिर फरमाया कि जाहिद अहले मारिफत वही है जो अपने मुकद्दर पर शाकिर व काने रहे। फरमाया कि जाहिद अहले मारिफत वही है जो अपनी तकदीर पर शुक्र बजा लाता रहे और मुकम्मल खुदा शनास इबादत भी मुकम्मल करता है और किसी से इआनत का तालिब नहीं हो। वो जवान मर्द है किसी से कुछ लेने का, दाद लेने का या पैसे लेने। फिर फरमाया कि मुतवक्किल वही है जो खुदा के सिवा ना तो किसी से डरे और ना किसी से उम्मीद रखे। मुतवक्किल वो है जो खुदा के सिवा किसी से नहीं डरे और ना खुदा के सिवा किसी से उम्मीद रखे, क्योंकि तवक्कुल खुदा पर शाकिर व काने रहने का नाम है, सेटिस्फाइड विथ मिनिमम। तवक्कुल खुदा पर शाकिर और काने रहने का नाम। फिर फरमाया कि अगर लोग तुमसे सवाल करे कि क्या तुम खुदा के महबूब हो, तो कोई जवाब ना दो और ना अपनी महबूबियत का इनकार करो। कोई जवाब भी मत दो और महबूबियत का इनकार भी मत दो। कोई पूछे कि तुम खुदा के महबूब हो तो कोई जवाब मत दो और महबूबियत का इनकार भी मत करो। ना तुम्हें हल्काए इस्लाम से खारिज रखा जाएगा और अगर महबूबियत का दावा करोगे तो दरोग गोई होगी, यानी बहुत ज्यादा बड़ा हुआ, क्योंकि तुम्हारा कोई अमल खुदा के महबूबों जैसा नहीं है। फरमाया कि जब हवाइज जरूर ये की वजह से जिक्र इलाही से महरूम हो जाते हो, हवाइज जरूरी यानी हाजतें जो जरूरी होती, कभी हवाइज जरूरी की वजह से जिक्र इलाही से महरूम हो जाता हूं तो बेहद मलामत होती, बेहद मलामत होती, अपने आप से नफरत होती, यानी गिल्टी फील होता। हालांकि 3 योम के बाद रफाए हाजत के लिए जाता हूं, 3 दिन में एक बार बाथरूम जाता हूं, फिर भी मलामत होती है, यानी गिल्टी फील होता। फिर फरमाया कि बहुत से लोग गुस्ल के बाद पाक हो जाते हैं, लेकिन बहुत से बद बातिन, जिनका बातिन बुरा हो, बहुत से लोग गुस्ल से पाक हो जाते हैं, बहुत से बद बातिन, जिनका बातिन बुरा हो, इन्हें बद बातिन कहते हैं। बहुत सारे बुरे बातिन वाले हज और जियारत काबा के बाद भी नापाक रहते हैं। बहुत से लोग गुस्ल के बाद पाक हो जाते हैं, लेकिन जिनका बातिन नापाक है वो हज और जियारत काबा के बाद भी नजिस यानी नापाक रहता है। फिर फरमाया कि दानिशमंदों से जंग करना अहमकों के साथ मिठाई खाने से ज्यादा सहल है, यानी अहमक जो होते हैं ना, बेवकूफ, उनके साथ मिठाई खाने से बेहतर है अक्लमंदों के साथ जंग करो। नादान दोस्त से दाना दुश्मन अच्छा होता है। फिर फरमाया जो लोग चौपायों पर लान तान करते हैं तो वो चौपाए कहते हैं कि हम में और तुझ में जो लानत का ज्यादा मुस्तहक हो उस पर लानत हुए। जानवरों को मारते हैं ना, कसाई वसाई लात मारते हैं, गालियां देते हैं, तो जानवर कहते हैं, क्या कहते हैं, चौपाए कहते हैं हम में और तुझ में जो लानत का ज्यादा मुस्तहिक हो उस पर लानत हो। फिर फरमाया कि अगर मुझे अपनी दुआ की मकबूलियत का ईकान होता, अगर मुझे अपनी दुआ की मकबूलियत का ईकान होता तो मैं अपने बजाय सुल्तान वक्त के लिए दुआ कर, ताकि मखलूक को ज्यादा सुकून हासिल होता, क्योंकि अपने लिए दुआ करने में अपना ही भला होता है, दूसरों का नहीं। फिर फरमाया कि खाने और सोने की ज्यादती बाइसे हलाकत होती है, ज्यादा खाना और ज्यादा सोना बाइसे मौत है, मौत, आखिरत की मौत है उसकी। फिर फरमाया कि वो खसलतें हिमाकत पर मबनी हैं। अव्वल बिला वजह हंसना, ये हिमाकत है। दुआ दिन रात की बेदारी से गुरेज करना, यानी रात को जागना, अल्लाह अल्लाह करना नहीं करना, ये भी हलाकत है।
اور حماقت، اور خود عمل نہ کرتے ہوئے دوسروں کو نصیحت کرنا، یہ بھی حماقت ہے۔ پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ جو مجھے یاد کرتا ہے میں اسے یاد کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ جو مجھے یاد کرتا ہے میں اسے یاد کرتا ہوں، اور جو مجھے بھلا دیتا ہے میں اس کو بھلا دیتا ہوں، اور میرے فعل کے بعد مجھے یاد کرنا جرم ہے، اور میرے فعل کے بعد مجھے یاد کرنا جرم ہے۔ پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ معصیت کرنے والوں کو، یعنی گناہ کرنے والوں کو مبارکباد دے دو کہ جب تم توبہ کرو گے میں قبول کروں گا۔ گناہ کرنے والوں کو مبارکباد دے دو کہ جب وہ توبہ کریں گے تو اللہ قبول کرے گا، اور صدیقین کو ڈرا دو کہ اگر میں محشر میں عدل کروں گا تو سب مستجب عذاب ہوں گے۔ سچوں کو ڈرا دو اور صدیقین کو ڈرا دو کہ اگر میں محشر میں عدل کروں گا تو سب مستجب عذاب ہوں گے۔ گناہ کرنے والے کو خوشخبری سنا دو، توبہ کرے قبول۔ سچوں کو ڈرا دو کہ جب میں فیصلہ کروں گا تو پھنس بھی سکتے ہو، نہیں سمجھے؟ غرور مت کرو اپنی سچائی پر، توبہ کرتے رہو، سمجھنے کی کوشش کرو۔ واقعات: ایک مرتبہ آپ کے بچے کا پیشاب بند ہو گیا تو آپ نے دعا فرمائی کہ اے اللہ تجھے میری دوستی کی قسم اس کا مرض دفع فرما دے۔ چنانچہ اسی وقت صحت یاب ہو گیا، اور اپنی دعاؤں میں اکثر یہ فرمایا کرتے کہ اللہ تیرا دستور تو یہ ہے کہ اپنے محبوب بندوں اور ان کے بیوی بچوں کو بھی کنگار رکھتا ہے اور ان کو اپنی عزت دیتا ہے کہ گھروں میں روشنی تک کا انتظام نہیں ہوتا، یعنی انہیں بھوکا ننگا رکھتا ہے۔ تیرا دستور یہ ہے کہ اپنے دوستوں کو بھوکا ننگا رکھتا ہے، یعنی گھر میں چراغ جلانے کے لیے چراغ بھی نہیں ہوتا۔ پھر بھلا تو نے مجھے دولت کیوں عطا فرمائی؟ کہہ رہا ہے جب ایسا تیرا دستور ہے کہ تو کنگلا رکھتا ہے تو مجھے دولت کیوں دی؟ میں تیرے محبوب بندوں کے مرتبے کا فرد نہیں ہوں، اور کبھی عذاب سے نجات دے کر میرے حال پر کرم فرما دے، یعنی مجھے غریب کر دے، میرے حال پر کرم فرما، کیونکہ تو عظیم و ستار ہے۔ مشہور ہے کہ آپ کو 30 برس کسی نے بھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن جب آپ کے صاحبزادے کا انتقال ہوا تو مسکرا رہے تھے، اور جب لوگوں نے وجہ پوچھی تو فرمایا چونکہ اللہ تعالیٰ اس کے مرنے سے خوش ہوا لہٰذا میں بھی اس کی رضا میں خوش ہوں۔ آپ کا بیٹا مر گیا، سب لوگ رو رہے تھے، آپ ہنس رہے تھے۔ لوگوں نے کہا ہم تو رو رہا ہے، آپ کا جوان بیٹا مر گیا، آپ ہنس رہے ہو۔ بولے جس چیز سے اللہ خوش ہے میں اس سے ناراض کیوں ہوں؟ میں کیوں رہوں؟ جب اللہ خوش ہے تو میں بھی خوش ہوں، میں بھی خوشی مناؤں گا۔ کسی قاری نے بہت خوش الہانی کے ساتھ آپ کے سامنے آیت تلاوت کی تو آپ نے فرمایا کہ میرے بچے کے نزدیک جا کر تلاوت کرو تاکہ سورۃ القاریہ ہرگز مت پڑھنا، سورہ قاریہ ہرگز مت پڑھنا، میرے بچے کے بعد جا کے تلاوت کرنا، سورہ قاریہ مت پڑھنا، سورہ قاریہ مت پڑھنا کہ خشیت الہی کی وجہ سے وہ ذکر قیامت سننے کی استطاعت نہیں رکھتا۔ اس کا مطلب مردے سنتے ہیں، مرتا ہی نہیں آدمی، موت تو ایک وہم ہے، وہ قیامت کا ذکر سننے کی استطاعت نہیں رکھتا، طاقت نہیں رکھتا۔ مگر قاری نے وہاں پہنچ کر یہی صورت قرات کر دی، اور آپ کے صاحبزادے ایک چیخ مار کر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ زندگی کے آخری لمحات میں آپ نے فرمایا کہ مجھے پیغمبروں پر اس لیے رشک نہیں آتا۔ زندگی کے آخری لمحات میں آپ نے فرمایا مجھے پیغمبروں پر اس لیے رشک نہیں آتا کہ ان کے لیے بھی قبر و قیامت اور جہنم و پل صراط کا امر مرحلہ ہے، اور وہ بھی نفی کی منزل سے گزریں گے۔ اللہ اکبر۔ اور ملائکہ پر اس لیے رشک نہیں آتا
کہ وہ انسانوں سے زیادہ خوف زدہ رہتے ہیں. اوئے ہوئے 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 ہوئے. البتہ ان پر ضرور رزق آتا ہے جنہوں نے شکم اور جہنم ہی لیا ہے. انتقال کے وقت آپ کی 2 صاحبزادیاں موجود تھی، چنانچہ انہوں نے اپنی زوجہ محترمہ سے فرمایا کہ میرے بعد دونوں کو ابو قیس پر لے جا کر اللہ سے عرض کرنا کہ فضیل نے زندگی بھر انہیں پرورش کیا، اور جب کہ وہ قبر میں جا چکا ہے تو یہ دونوں تیرے سپرد ہیں. چنانچہ بیوی نے وصیت پر عمل کیا اور ابھی دعا ہی میں مشغول تھی، ابھی دعا ہی مانگ رہی تھی کہ سلطان یمن ادھر سے آ نکلا. اس نے دونوں صاحبزادیوں کو اپنی کفالت میں لے کر ان کی والدہ سے اجازت کے بعد اپنے دونوں لڑکوں سے شادی کر دی. روایت ہے کہ عبداللہ بن مبارک فرمایا کرتے تھے کہ حضرت فضیل کی موت کے وقت زمین اور آسمان حزن و ملال میں غرق تھے. زمین اور آسمان دونوں رو رہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.